अस्सलाम वालेकुम। मैं नसीम सिद्दीकी अपने यूट्यूब चैनल के साथ, आप सब देख रहे हैं, उसको लाइक भी कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। अच्छा, कल से एक मसला बहुत ज़्यादा चल रहा है। हमारे पाक फौज के जवानों ने जो है वो शहादत फरमाई है और उसके बाद से कुछ सोशल मीडिया के ऊपर इस किस्म की पोस्ट्स आई हैं जिनकी वजह से सबका दिल बहुत ज़्यादा दुखी है। यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं। फौज को हमेशा जो है ना वो सियासत में नहीं घसीटना चाहिए। ये किसी भी मुल्क के लिए अच्छा नहीं होता। जिन मुल्कों की फौजें बर्बाद हो गई वो दुनिया के सामने आप उसकी मिसालें हैं। आप इराक को देख लें, लीबिया को देख लें, सीरिया को देख लें। तो देखें, पाक फौज है तो पाकिस्तान है, और जिस तरह पाक फौज के जवान अपने खून का नजराना पेश करके शहादत नोश फरमा के हमारी हिफाजत करते हैं, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल की हिफाजत करते हैं, तो इस तरह की तो कोई भी चीज़ होगी और हर जी शऊर पाकिस्तानी जिसको पाकिस्तान से प्यार है वो उसकी जो है कंडेमनेशन करेगा। इमरान खान साहब ने भी बहुत दफ़ा कहा है कि पाक फौज है तो हम हैं, और पाक फौज के हमेशा शाना बशाना साथ खड़े रहे। कुछ इख्तलाफात छोटे मोटे कुछ अफसरान के साथ हो सकते हैं, लेकिन ये बात नहीं है कि आप जो है पूरी फौज को कोई कंडेम करे। और पीटीआई के बहुत सारे जो रहनुमा इस वक्त, उन्होंने इस वाक़े पे बड़ा अफसोस का इजहार किया है, और दूसरी तरफ उन्होंने बिल्कुल जो सोशल मीडिया पे कंपेन चल रही है उससे अपना लाताल्लुकी का इजहार भी किया। अच्छा, दूसरी तरफ अब एक नया वतीरा बन गया है, भले वो नून लीग हो, भले पीपल्स पार्टी हो, क्योंकि वो अवाम में अपनी मकबूलियत खो चुके हैं। तो बस वो कुछ ना कुछ ऐसा मामला लेके आगे चलते हैं कि किसी तरह पीटीआई के लिए जो है वो फौज के साथ नफरत पैदा करें, जबकि अवाम ने 8 फरवरी को अपना फैसला सुना दिया हुआ है और उन्होंने तमाम बयानियों को दफन कर दिया। और पीटीआई, इमरान खान पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर और सबसे ज्यादा मकबूल जमात है। गो कि आप उनका मैंडेट चोरी करके हुकूमत में जरूर पहुंच गए, लेकिन शायद आपका हौसला नहीं है या आपका ज़र्फ नहीं है कि आप किसी बात को सही तरीके से आगे लेके चलें। पहले मैं बात करूंगा ख्वाजा आसिफ साहब की, जो कि 2 दफा से हारने के बावजूद असेंबली पहुंच जाते हैं। शायद ये उनके ताल्लुकात का कमाल है, उनकी चर्ब जबानी का कमाल है। जिस तरह भी है, 2018 में भी वो नाजायज तरीके से असेंबली में पहुंचे थे, फिर वजीर दिफा लगे, और अभी भी उनको पूरी तरीके से रियाना डार, जो उस्मान डार साहब की वालदा है, उन्होंने हराया है। लेकिन वो फिर डिटाई के साथ दोबारा असेंबली में मौजूद है, और वो किस किस्म का बयान दे रहे हैं, जिनके पीटीआई के खिलाफ वो बयान दे रहे हैं। भाई, आप इतनी बड़ी पोस्ट के ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब बैठे हुए हैं, शायद उसके अहल तो नहीं है आप, लेकिन आपको चाहिए कि आप तहकीक कराएं। बयानबाजी, सिर्फ बयान दाग देना, इससे काम नहीं चलेगा। आपका तो बयान हमने सुना हुआ है ना, जो असेंबली में आपने खड़े होके पाक फौज के बारे में बयान दिया था, मैं तो उसको रिपीट भी नहीं कर सकता। किस तरह आपने बात की थी कि हारे हुए लोग हैं, हड्डियों से गोश्त नोच लेते हैं, और भी बहुत बातें थी, मैं यहाँ पे रिपीट नहीं करना चाहता। तो आपको अगर पीटीआई से सियासी मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते तो कम से कम इस किस्म की इल्जाम तराशी ना करें। आपके हमसाए में आपके इतने बड़े बड़े दुश्मन बैठे हुए हैं। अफगानिस्तान की जमीन जो है वो आपके खिलाफ इस्तेमाल होती है। उसके अलावा भारत आपका अजली दुश्मन है, और आपको जो उनका इन्फो लैब पकड़ा गया था यहाँ से, जो बेल्जियम से, ब्रसल्स से वो रन कर रहे थे, वो इतना बड़ा स्कैंडल था। उसकी चीजें, मजीद चीजें जो है मंजर आम पे लेके आए, और ये आपने खुद कहा कि भारत से भी कुछ इस किस्म के अकाउंट्स जो है वो चलाए जा रहे हैं। तो ये तफरका फैलाने के लिए, पाकिस्तान में आपस में नफरत फैलाने के लिए ये दुश्मन की एक चाल भी हो सकती है। आपको इसको समझना चाहिए। और दूसरी तरफ फिर वही हारे हुए अता तारड़ साहब, अपनी सीट तो वो हार गए, बड़ी मिन्नतें तरले करके शायद उन्होंने जो है वो सीट वापस ली है। वो फट बयान देने के लिए आ जाते हैं। भाई, आपको अगर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर किसी ने बना ही दिया है तो कोई अकल के नाखून लें, कोई होश के नाखून लें, कोई ढंग की बात भी कभी कर लिया करें। आते साथ ही पीटीआई पे इल्जाम हम छोड़ेंगे नहीं। आप क्या नहीं छोड़ेंगे? आप सियासी मैदान में तो उनसे मुकाबला कर नहीं सकते। इमरान खान आपको हर लम्हे खटकता रहता है, उसकी मकबूलियत खटकती रहती है। चोरी के मैंडेट से आप असेंबली में पहुंच गए हैं। आप वही अता तारड़ है ना जिन्होंने आइन की किताब उठा के और उंगली का भी बड़ा खतरनाक किस्म का जो है वो इशारा किया था। तो मेरा मतलब है कि कोई बात करने से पहले अपने गिरेबान में जरूर झांक लेना चाहिए। आप अगर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं तो आप जरा तहकीक करें। आपके पास क्या तहकीक है? आपके पास तमाम तहकीकाती इदारे हैं। आपने कहा जी इमरान खान की तस्वीरें लगी हैं, पीटीआई के झंडे लगे हुए हैं। अगर मैं आपकी तस्वीर लगा के कोई जाली अकाउंट बना लूं और उसके ऊपर मैं हर्जा सराही करनी शुरू कर दूं, तो क्या आप उसको ऑन करेंगे? ये इदारे आपको किस लिए मिले हुए हैं? ये एफआईए इदारा आपको इसलिए नहीं मिला हुआ कि आपने अपने मुखालफिन को उठा लेना है। जो मुखालिफ कोई सहाफी अगर कोई सही बात कर देता है और आपको
ناگوار گزرتی تو آپ جو ہے وہ اس کو استعمال کر کے ان کو آپ اٹھوا لیتے ہیں. آپ کو چاہیے کہ پوری تحقیق کریں اور پوری تحقیق کرنے کے بعد آپ ضرور پریس کانفرنس کریں. اگر اس میں پی ٹی آئی انوالو ہے, کوئی جماعت انوالو ہے, تو آپ ثبوت کے ساتھ بات کریں, کیونکہ اب سیاسی میدان میں آپ کا مقابلہ نہیں ہو پا رہا, تو اس لیے آپ جو ہے وہ اس قسم کی باتیں لے کے سامنے آ جاتے ہیں. اور میں پھر دوبارہ کہوں گا کہ یہ جتنے شہدا ہیں یہ ہمارے ماتھے کے جھومر ہیں. ان کی وجہ سے ہی پاکستان جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں, اور ہمارے بچوں کا مستقبل بھی جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں. جس کسی نے بھی یہ حرکت کی ہے, ہم تمام لوگ اس حرکت کے جو ہے وہ خلاف بات کرتے ہیں, اور پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہم کھڑے ہوئے ہیں. دوسری طرف عمران خان صاحب کی باتیں آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو ڈیل کی آفر کی جا رہی ہے, انہیں کچھ ملنے کی کوشش بھی کی گئی اڈیالہ جیل میں, لیکن کیونکہ اڈیالہ جیل میں آسانی کے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکتی, تو کوشش یہ ہے کہ شاید عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کیا جائے. اور ڈیل تو کرنی پڑے گی, ڈیل تو آپ کو نواز شریف کے ساتھ بھی کرنی پڑی, ڈیل تو آپ کو آصف علی زرداری کے ساتھ بھی کرنی پڑی, کیونکہ ایک دور تھا جب ہم دیکھتے تھے کہ میمو گیٹ ہوا تھا, جس میں آپ سب کو اگر یاد ہو تو ایک خط لکھا گیا تھا امریکن اہلکاروں کو, جس میں کہا گیا تھا کہ پاک فوج سے جو ہے وہ چھٹکارا دلوایا جائے. کچھ اسی قسم کی باتیں تھیں, میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اور پھر ڈان لیگ, سب کو پتہ ہے ڈان لیگ کے مجد پرویز رشید صاحب کو جس طرح اس وقت وزارت سے ہٹایا گیا تھا, اور ان کو لاسٹ ٹائم سینٹ کا الیکشن بھی نہیں لڑنے دیا گیا تھا, لیکن وہ اب اس وقت جو ہے وہ مریم نواز شریف کی تربیت کر رہے ہیں, ان کے سیاسی گرو ہیں. اور انہوں نے, مجھے کسی دوست نے بتایا تھا جو اس محفل میں موجود تھے, کہ انہوں نے نواز شریف صاحب سے کہا تھا کہ میں مریم نواز شریف کو بے نظیر بھٹو بناؤں گا. تو وہ بے نظیر بھٹو بنانے کے مشن پہ گامزن ہے, جو کہ شاید بہت مشکل ہوگا, کیونکہ جو بے نظیر بھٹو کی کوالیفیکیشن تھی یا ان کا جو سٹیچر تھا, جو تجربہ تھا, تو میرے خیال سے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ایک ہی پاکستان میں پیدا ہوئی ہیں, اور ان جیسا کوئی اور نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, کچھ اور صلاحیتیں محترمہ مریم نواز شریف میں ہوں گی, ان کو براہ کار لانے کی وہ کوشش کر سکتی ہیں, لیکن ابھی تک جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنی کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی, کیونکہ وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے, وہ صرف لاہور کی وزیر اعلیٰ نہیں ہے کہ آپ نے کوٹ لکھپت جیل کا دورہ کر لیا, آپ جوہر ٹاؤن میں کسی جو ہے وہ سستے بازار میں چلی گئیں, یا آپ نے لوگوں میں جا کے آٹا بانٹ دیا. یہ پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے, 12 کروڑ عوام کا صوبہ ہے, اور وہاں پہ جنوبی پنجاب ہے, دیہی علاقے ہیں, صحت کی سہولتوں کا فقدان ہے, تعلیم کی سہولتوں کا فقدان ہے. تو بہت بڑا چیلنج ہے, یہ بہت بڑا چیلنج ہے جو پنجاب کا آپ کو ملا ہوا ہے, اور آپ کو دیکھنا پڑے گا. پرویز رشید صاحب اپنی کوشش میں لگے رہے. آپ دیکھ لینا کہ جس طرح میں کہتا کہ ڈان لیگ میں سب سے زیادہ نشانہ پرویز رشید کو بنایا گیا تھا, لیکن وہ آج کل جو اپنے ہمارے ادارے ہیں کرتا دھرتا ہے, ان کے منظور نظر ہیں, وہ محترمہ مریم نواز کی جو ہے وہ تربیت بھی کر رہے ہیں. ان کو سینٹ کا ٹکٹ بھی مل گیا ہے, وہ سینٹ کے الیکشن میں بھی واپس آ جائیں گے. نواز شریف صاحب بھی جو لندن میں بیٹھ کے جس طرح انہوں نے گجرانوالہ میں تقریر کی تھی, جس طرح اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ کے بارے میں باتیں کی تھیں, یا اس وقت کے ڈی جی ISI فیض حمید صاحب کے بارے میں باتیں کی تھیں, تو وہ سب کے سامنے ہیں. گھروں کے اندر اختلافات ہو جاتے ہیں, لیکن اختلافات دور بھی ہو جاتے ہیں. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے, اور عوام اس وقت بالکل عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, کیونکہ آپ نے ان سے بلا چھین کے دیکھ لیا, ان کی پارٹی توڑ کے دیکھ لی, ان کے رہنماؤں کو دربدر کر کے دیکھ لیا. لیکن آپ نے دیکھا کہ الیکشن میں, اور یہ میرے خیال سے پاکستان کی ہسٹری کے پہلے الیکشن ہے جس میں اس طرح عمران خان یا PTI کو پذیرائی ملی ہے. آپ نے جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پیپلز پارٹی توڑی تھی, تو پیپلز پارٹی کو بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا. ان سے بھی تلوار کا نشان لے لیا تھا, پھر انہوں نے تیر کا نشان لیا تھا, لیکن ان کو وہ پاکستان میں اتنے مقبول نہیں رہے, وہ اب ایک وفاقی جماعت نہیں رہی. جب آپ نے الطاف حسین کی MQM کے اوپر MQM پاکستان بنا دی, تو لوگوں نے ان کو 2000 میں ووٹ نہیں دیا تھا, ووٹ ابھی بھی نہیں دیا. کراچی والے یہی کہتے ہیں کہ ہم نے MQM کو ووٹ نہیں دیا, لیکن خیر آپ نے ان کو ایک پارٹی بنا دی, اور وہ اپنے نشان کے اوپر الیکشن لڑے. جبکہ PTI کو آپ نے اتنے مختلف نشان دیے تھے کہ لگ رہا تھا کہ ان کو الیکشن جیتنا مشکل ہو جائے گا. لیکن جس طرح عوام نے باہر نکل کے PTI اور عمران خان صاحب کو ووٹ دیا, وہ تمام چیزیں سب کے سامنے ہیں. تو جب تک ایک آپ قوم کے مقبول لیڈر جسے عوام پسند کرتی ہے, جسے عوام نے مینڈیٹ دی ہے, اس کے ساتھ بیٹھ کے بات نہیں کریں گے, اس کے ساتھ ڈیل نہیں کریں گے, ڈیل تو شاید وہ نہیں کریں گے, کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ مجھے میرا مینڈیٹ
واپس دیا جائے اور مینڈیٹ واپس بھی دینا چاہیے. اگر کسی نے ڈاکٹرز کو مینڈیٹ دیا اور ایک کسی آپ کمپاؤنڈر کا لا کے بٹھا دیں گے تو وہ مریضوں کا کیا حال کرے گا. تو اسی طرح یہ جو ہارے ہوئے لوگ ہیں جنہیں اسمبلی میں لا کے بٹھا دیا گیا ہے, وزارت عظمیٰ دے دی گئی, مختلف وزارتیں دے دی گئی ہیں, وہ کس طرح قوم کی خدمت کریں گے اور قوم بھی ان کے ساتھ سپورٹ نہیں کرے گی یا ان کے ساتھ ایک پیج پہ نہیں چلے گی. جس طرح اداروں کے ساتھ ایک پیج پہ ہونے کی بات ہوتی ہے, تو اس طرح جب تک آپ عوام کے ساتھ ایک پیج کے اوپر نہیں ہوں گے تو ملک میں سیاسی استحکام بھی نہیں آئے گا اور پھر معاشی استحکام بہت مشکل ہو جائے گا. اور سیاسی استحکام آپ دیکھ لیں کہ 2 سال سے آپ نے کتنے تجربے کر لیے ہیں. عمران خان صاحب کو توڑنے کی کوشش کر لی, کبھی توشہ خانہ, کبھی آپ فورن فنڈنگ لے آتے ہیں, کبھی عدت کا کیس لے آتے ہیں. آپ نے کیا کچھ نہیں کیا, لیکن عوام کچھ ماننے کو تیار نہیں ہے. تو میرے خیال سے عوام کی جو خیالات ہیں, جو ان کا نظریہ ہے, جو ان کا بیانیہ ہے, ہمیں اس کی قدر کرنی پڑے گی. اور قدر اسی صورت میں ہوگی کہ جس کو انہوں نے ووٹ دیا ہے اس کو مینڈیٹ واپس کیا جائے اور ملک کو آگے چلنے کے لیے ان حالات سے نکالا جائے, سیاسی استحکام لائیں تاکہ معاشی استحکام آ سکے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.